بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ تو دوستو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، تو آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ سب دوستوں کو ہماری ویڈیو میں ویلکم۔ تو آج بات کریں گے ایسے بچوں کے مزاج کے بارے میں جو کہ بچے عام طور پر اپنی نشو نما اور دلچسپیوں کے لحاظ سے دوسرے ہم عمر بچوں کے مقابلے میں بڑے لگتے ہیں۔ ایسے بچے کسی قدر شرمیلے اور تنہائی پسند ہوتے ہیں۔ ایسے بچے چھوٹے بچوں کے کھیل جوان کے ہم عمر کھیلتے ہیں اور ان میں بچوں میں دلچسپی نہیں ہوتی۔ ایسے بچوں کی ذہنی نشو نما بڑی تیزی سے ہوتی ہے اور وہ اپنی سے بڑی عمر کے بچوں کے ساتھ رہنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ بعض اوقات لوگ ان کو بڑے جیسوں کی عادتوں کی وجہ سے بڑے میاں بھی کہہ دیتے ہیں۔ ایسے بچوں کو مذکورہ بالا طرز عمل محض اس وجہ سے ہوتا ہے کہ وہ ان باتوں کو سمجھ لیتے ہیں جن کو ان کی ہم عمر نہیں سمجھ پاتے۔ ایسے بچے جو کہ ان کے والدین ہیں وہ اساتذہ کے ساتھ تعاون کریں تو وہ بچے فطری طور پر محبت کرنے والے اور اساتشار یعنی کہ اطاعت شار بھی ہوتے ہیں۔ اگر وہ کسی سے دوسرے سے وعدہ کر لے کہ اس کو پورا کرتے ہیں، اس کی وجہ سے ان کے ساتھی بھی ان پر بھروسہ کرتے ہیں۔ لیکن ایسے بچے اگر آپ ان سے زبردستی کام لیں گے تو یہ آپ کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے۔ ذہین اور سمجھدار ہونے کی وجہ سے وہ کام عمری میں ہی طے کر لیتے ہیں کہ انہیں کیا کرنا اور کیا نہیں کرنا چاہیے۔ ایسے بچے بڑے جذباتی ہوتے ہیں اور مزاج کے مطابق اچھے بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ اپنے جذبات کے اظہار میں بڑے جذباتی ہوتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے ساتھ ان کا طرز عمل دوستانہ مخلصانہ ہوتا ہے، لیکن وہ زیادہ گھلتے ملتے نہیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ چمٹ کر نہیں رہتے۔ ایسے لڑکے اور لڑکیاں طالب علم کی حیثیت سے اچھے نہیں ہوتے، اس لیے ان کے سکول کے کام میں ان کی حوصلہ افزائی اور مدد کرنی چاہیے۔ کتابوں کو پابندی سے پڑھنا اور دوسرے کام وقت پر مقرر کرنا ان کو زیادہ نہیں بھاتا۔ ان کا سوچنے کا انداز چونکہ آزاد ہوتا ہے، اس لیے وہ اپنے انداز فکر پر پابندی نہیں پسند نہیں کرتے، اور اگر ان کی تعلیم کی قدر و قیمت ذہن نشین کرا دی جائے تو وہ تعلیم پر توجہ دے سکتے ہیں۔ دوستوں امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ انشاءاللہ ایک نیکسٹ بہت ہی اچھی سی ویڈیو ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں، کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا لازمی اظہار کریں۔ انشاءاللہ ایک بہت ہی پیارے سی ویڈیو ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے ہیں آپ کا اپنا چینل پر نور چینل۔